aquí. سے گزارش ہے کہ ابھی جگہ ہے اگر وہ فرش مجلس پر آ جائیں یا پھر وہ دھیان رکھیں کہ مجھے ایک ڈیڑھ گھنٹہ مجلس پڑھنا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ کھڑے رہنے میں نقصان ہو جائے تو اس لیے اگر وہ اندر آ سکتے ہوں کوئی مجبوری نہ ہو تو وہ اندر تشریف لے آئیں تاکہ بعد میں ڈسٹربینس بھی نہ ہو اور ایک ماحول مجلس کا بن جائے تھوڑا تھوڑا آپ ذرا آگے آ جائیں تھوڑا سا رحمت ہوگی میرا ایک سلوات کا شہزادی زینب سلام اللہ علیہا کے خطبے کی یہ فقرے جسے میں نے عنوان سخن قرار دیا ہے فَوَاللَّهِ لَا تَمُّ ذِكْرَنَا قسم خدا کی یزید تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا وَلَا تُمِیتُ وَحْيَنَا اور تو ہمارے چراغ
وحی کو بجھا نہیں سکتا. اگر آج بھی یزید کے آبا و اجداد کو جہنم سے جھانک کر دیکھنے کا موقع مل جائے تو اتنا بڑا مجمع اس کی شکست سے فاش کا اعلان کر رہا ہے. ایک ہی دفعہ صحیح کر دو اسے, آپ سب بتائیے گا بیٹھے چھوڑ دو. فَوَاللَّهِ لَا تَمُّ ذِكْرَنَا, قسم خدا کی تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا. یہ خطبے کے وہ الفاظ ہیں جو شہزادی نے دربار شام میں دیے ہیں. حقیقت میں یہ لفظ نہیں ہیں, اہل شعور تشریف فرمائے, عظیم آباد کے باشعور پڑھے لکھے اہل فکر حضرات میرے سامنے بیٹھے ہوئے, ان کی موجودگی میں جملہ کہہ رہا ہوں. حقیقت میں یہ لفظ نہیں تھی بلکہ جبر کے جبڑے پر صبر کا بھرپور تماشا. جبر کے جبڑے پہ صبر کا بھرپور تماشا تھا. لفظ بدلوں, ابو سفیان کے پوتے کے رخسار پر ابو طالب کی پوتی کا زوردار تماشا تھا. حق کی فدائی کا باطل پرستوں کے رخساروں پر ایک غضبناک تماشا تھا. یہ صرف تماشا نہیں تھا بلکہ اس کی گونج ایسی تھی کہ آج باطل کے نقار خانوں میں بھی بہرے پن کے سوا کچھ دکھائی نہیں. چاہے میرا جملہ باطل ہو جائے طور پر میں حضور دیکھیں, توجہ کیجئے گا, دو خطبے دربار شام میں ہوئے ہیں. بس اب میں اتنا متوجہ رہے آپ, میں یہاں سے میری گفتگو کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. آپ متوجہ ہو گئے, چار منٹوں سے میں آسانی سے آپ تک بات پہنچا سکتا ہوں. بہت توجہ, میں اس شور سے متاثر نہیں ہوں, جو مجھے سن رہے ہیں وہ میرے لیے کافی ہے. دو خطبے دربار شام میں ہوئے ہیں, ایک خطبہ شہزادی نے دیا ہے, ایک خطبہ شہزادے نے دیا ہے. ایک خطبہ حسین کے بیٹے نے دیا ہے, ایک خطبہ علی کی بیٹی نے دیا ہے. ایک خطبہ آغوش عصمت کے پلے ہوئے بیٹے نے دیا ہے, ایک خطبہ گہوارہ علم کی تربیت یافتہ بیٹی نے دیا ہے. خطبے دو ہوئے ہیں, دونوں کا مزاج ایک ہے, فکر ایک ہے, خیال ایک ہے, نظریہ ایک ہے, سوچ ایک ہے, مقصد ایک ہے, مقصد ایک ہے, ہدف ایک ہے. دونوں مقصد کربلا کے ترجمان ہیں, دونوں مقصد کربلا کے ناشر ہیں, دونوں حقانیت کی آواز بلند کرنے والے ہیں, دونوں کی تربیت وحی و الہام کے اشاروں میں ہوئی ہے, دونوں کی تربیت آغوش علم میں ہوئی ہے, دونوں کا تعلق اس گھرانے سے ہے جہاں فرشتے طواف کرتے ہیں, انبیاء سلام کرتے ہیں, فرشتے طواف کرتے ہیں, انبیاء سلام کرتے ہیں. کائنات کا سب سے افضل رسول جس دہلیز پر 6 مہینے تک السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ کہہ کے اس دروازے کو دروازے امن قرار دے رہا ہو, جس کی چکی چلانے والی کنیز چکی کی آواز میں قرآن ایسے پڑھنے لگے کہ 20 سال تک لب و لہجہ قرآن میں گفتگو کرتی رہی. کس شرف کے رہنے, کس شرف کے ہیں یہ لوگ, کس مکان میں رہتے ہیں, آپ نے غور فرمایا. یعنی دونوں کا میں توجہ چاہ رہا ہوں آپ کا, دونوں کا نظریہ ایک, فکر ایک, خیال ایک, سوچ ایک, دونوں کا خاندان ایک, دونوں کا وطیرہ ایک, دونوں کا طریقہ ایک, دونوں کی شریعت ایک, دونوں کا کارنامہ ایک, دونوں قسمت کی آغوش کے پلے ہوئے ہیں. مگر آپ غور کیجئے اور دونوں خطبوں کا خلاصہ کیجئے, سمری پیش کیجئے, سارانش بنائیے, تو خلاصے کے طور پر دو موضوع ابھرتے ہیں. سید سجاد کے خطبے کا عنوان ہے تولا, اور جناب زینب کے خطبے کا عنوان ہے تبرا. میرا جملہ واضح ہو جائے, سید سجاد کے خطبے کا عنوان ہے تبرا اور جناب زینب کے خطبے کا عنوان ہے تبرا. ایک لفظ کہہ دوں آپ کے ذوق سماعت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوں, میرے عزیزوں یاد رکھیے گا, واقعہ کربلا کے بعد پہلی مجلس دربار شام میں ہوئی ہے,
اس پہلی مجلس میں دو خطیب تھے، ایک خطیب تھا، ایک خطیبہ تھی، ایک معصوم تھا، ایک محفوظہ تھی، ایک بیٹا تھا، ایک بیٹی تھی، ایک شہزادہ تھا، ایک شہزادی تھی، دونوں عصمت کی دہلیز پر رہنے والے تھے، دونوں خانہ پیغمبر خانہ زہرا کے پلے ہوئے تھے، مگر یہ کیا معاملہ ہے؟ ایک تولا کرتا ہے، ایک تبرا کرتا ہے، جب دونوں کا مقصد ایک ہے تو عنوان کیوں بدل گیا؟ جب دونوں کا مقصد ایک ہے تو عنوان کیوں بدل گیا؟ میرے عزیزوں، نہ تولے کا عنوان تبرے سے الگ ہے، نہ تبرے کا عنوان تولے سے الگ ہے، یہ تو سمجھانا چاہا ہے کہ کبھی اسلام بچانے کے لیے صلح کی جاتی ہے، کبھی جنگ کی جاتی ہے، نہ جنگ الگ ہے، نہ صلح الگ ہے، نہ تلوار الگ ہے، نہ صلح کرنا الگ ہے، اسی طرح نہ تبرا الگ ہے، نہ تولا الگ ہے۔ آج جملہ واضح ہو جائے، نہ تولا الگ ہے، نہ تبرا الگ ہے۔ تبرے کو بدنام کرنے والوں نے یہ کہہ دیا تبرا گالی دینے کا نام ہے، برا بھلا کہنے کا نام ہے، غلط فہمیاں دور کر دی جائیں، شریف خاندان کے لوگ گالیاں نہیں بکا کرتے، پرشے ازائے محبت و مودت پہ بیٹھنے والے مہذب لوگ بد کلامی نہیں کرتے، بدگوئی نہیں کرتے، پہش گوئی نہیں کرتے۔ تبرے کا مطلب گالی دینا نہیں ہے، بلکہ تبرے کا مطلب کسی کو برا کہنا بھی نہیں ہے، تبرے کا مطلب برے کو برا کہنا ہے، اچھے کو اچھا کہنا۔ تبرے کا مطلب کسی کو گالی دینا نہیں ہے، بلکہ برے کو برا کہنا ہے، غلط کو غلط کہنا ہے، باطل کو باطل کہنا ہو ہے۔ ہاں، اب اگر یہ تبرا غیروں پہ نہیں، کبھی اپنوں پر بھی ہو جائے گا۔ اگر کوئی خلاف اعضا ہے تو اس پر بھی تبرا، کوئی خلاف مجلس ہے تو اس پر بھی تبرا، کوئی خلاف تعزیہ ہے تو اس پر بھی تبرا، کوئی خلاف تابوت ہے تو اس پر بھی تبرا، کوئی خلاف عالم ہے تو اس پر بھی تبرا، کوئی خلاف قلم ہے تو اس پر بھی تبرا، کوئی مودت کے خلاف ہے تو اس پر تبرا، کوئی محبت آل محمد کے خلاف ہے تو اس پر تبرا۔ بس جو خلاف ہیں ان پہ تبرا ہے، جو برے ہیں ان کی برائی کا بتانا تبرا ہے، جو اچھے ہیں ان سے محبت کرنا تولے کی علامت ہے۔ اگر آپ اچھے ہیں تو کسی کے برا کہنے سے برا نہیں ہوں گے، اگر آپ برے ہیں تو پوری کائنات کی اچھا بنانے سے آپ اچھے نہیں ہوں گے۔ غلط فہمیاں نہ پیدا ہوں، شیرازۂ اتحاد امت بکھرنے نہ پائے، لوگوں کو غلط فہمیاں نہ ہو، سوء تفاہم کا بازار گرم نہ ہو، غلط فہمیوں کی وادیوں میں لوگ دامک ڈوئیاں نہ لگانے لگے، افراد اپنے ذہن میں کچرا نہ پالنے لگے، کوڑا دان نہ بنانے لگے۔ اس لیے حقائق بتا دوں، تولا بھی کرنا، تبرا بھی کرنا، پر یہ دھیان رکھنا، تولا ایسے کرنا جیسے سید سجاد نے کیا، تبرا ایسے کرنا جیسے زینب اولیاء مقام نے کیا۔ تبرا ایسے کرنا جیسے زینب نے کیا، تولا ایسے کرنا جیسے سجاد نے کیا۔ تو کیسے تولا سید سجاد نے کیا، کیسا تبرا جناب زینب نے کیا؟ دربار شام کے دونوں خطبے دیکھیے، دونوں کے اثرات دیکھیے، دونوں کا طریقہ کار دیکھیے، دونوں کا نتیجہ دیکھیے، تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ جناب سید سجاد نے خطبہ ایسے دیا جو شامی آل محمد کو نہیں پہچانتے تھے جاننے لگ گئے، شہزادی زینب نے ایسے تبرا کیا جو بنی امیہ کو نہیں جانتے تھے جاننے لگ گئے۔ تولا ایسے کرنا کہ آل محمد کی شناخت کا ذریعہ بن جاؤ، تبرا ایسے کرنا کہ دشمنان اسلام کے چہرے سے نقاب اسلام ہٹا دو۔ اور ہمارے لہذا تولا بھی ہوا اور تبرا بھی ہوا۔ بس ایک سوال ہے، توجہ کیجیے گا، اہل شعور نصیب فرما ہے، ہر دیہات میں یہ باتیں پڑھی نہیں جاتی، ہر علاقے میں یہ باتیں پڑھی نہیں جاتی، مگر جہاں اہل علم، اہل شعور اور صاحبان ادراک و فہم و فراست مل جائے، وہاں اپنی بات کو آسانی سے پہنچایا جا سکتا ہے۔ خطبے دونوں ہوئے، میں دونوں خطبے آپ کو سناؤں گا تھوڑا تھوڑا خلاصے کے طور پر، مگر توجہ فرما لیجیے، دو
دو خطبے ہوئے ہیں, ایک کا عنوان تولا ہے, ایک کا عنوان تبرا ہے. سوال یہ ہے کہ 61 ہجری میں یہ تولا اور تبرا کیوں کیا گیا؟ میرے ساتھ ہیں آپ, سوال ذہن میں واضح ہوا, کیوں شہزادی نے تولا کیا؟ میں آخر تک ان کے جواب آپ سے طلب کروں گا اپنے جواب دینے کے بعد. کیوں شہزادی نے تبرا کیا اور کیوں سید سجاد نے تولے کا اعلان کیا؟ تولا کیوں ہوا, تبرا کیوں ہوا؟ 61 ہجری میں جا کے ایک دربار میں دو خطبے, دونوں خطبوں کا الگ الگ عنوان کیوں رکھا گیا؟ یہ سوال ذہن میں رکھیے گا. اب میں تمہیدی منظروں سے گزرتے ہوئے جواب آپ کے گوش گزار کروں گا. 11 ہجری تک اسلام اپنے پورے آن بان شان و شوکت وقار اور جاہ و حشم کے ساتھ اپنی منزلیں طے کرتا رہا. پورا اسلام وحی کے اشاروں پہ آ رہا تھا, آیت کے اشاروں پہ آ رہا تھا, ربانی قوتوں کے ساتھ آ رہا تھا, الہی پیغامات کے ساتھ آ رہا تھا, جبرائیل جیسا فرشتہ لے کے آ رہا تھا. لفظ بدل دوں تو آسانی سے کہہ سکتا ہوں, بارگاہ ملکوتیت سے اسلام چلا تھا تو عام بندے کے ہاتھ, فرشتے کے ہاتھ نہیں بھیجا گیا, رب ذوالجلال کے یہاں سے چلا تھا تو جبرائیل جیسے فرشتے کا انتخاب کیا. جبرائیل عام فرشتہ نہیں ہے, فرشتوں کا سردار کہا جاتا ہے. سید الملائکہ کے ہاتھ اسلام بھیجا گیا, جس کے پاس بھیجا گیا وہ کوئی عام نبی نہیں تھا, نبیوں کے سردار کے پاس اسلام بھیجا گیا کہ اسے پھیلایا جائے. سید الانبیاء نے اسلام کی ذمہ داری, توجہ سے جملہ سنیے گا, سید الانبیاء نے اسلام کے پھیلانے کی ذمہ داری سید الاوصیاء کے حوالے کر دی, عام وصی کے نہیں کی, وصیوں کے سردار کے حوالے کر دی. سید الاوصیاء نے جاتے جاتے اس دین کو بچانے کی ذمہ داری سید الشہداء کے حوالے کر دی. ملکوتیت کی بارگاہ سے چلا, رب ذوالجلال کی بارگاہ سے اسلام چلا, ایک سید کے ہاتھوں ایک سید تک پہنچایا گیا. ایک سید زادے نے پھیلایا, ایک سید نے پھیلایا, ایک سید زادے نے بچایا. اس کا مطلب قدرت یہ بتا رہی ہے کہ دین کی ذمہ داری سیدوں سرداروں پر ہے, غلام ذاتوں پہ نہیں ہے. سیدوں سرداروں پر ہے, غلام ذاتوں پہ ذمہ داری نہیں ہے. اور سنت یافتہ غلام ذات اگر آپ مجھے اجازت دیں تو ایک جملہ کہہ دوں, مگر میں کہوں گا نہیں, آپ سمجھیے گا, میں کہوں گا نہیں جملہ, آپ سمجھ جائیے گا. اور میں دیکھتا ہوں کہ یہ جملہ کہاں کہاں تک سمجھ آتا ہے. جب امام نے کہا کسی بندے سے جو ممبر پہ بیٹھا تھا, او غلام زادے اتر میرے باپ کے پتر. آپ جملہ سن لیجیے, بڑی آسانی سے جملہ کہوں گا, جملہ سن لیجیے. امام نے کہا او غلام زادے اتر میرے باپ کے ممبر سے. غلام زادہ گھر آیا, باپ سے کہا مجھے علی کے بیٹے نے غلام زادہ کہا. باپ نے کہا امام زادہ تو ہے نہیں, غلام زادہ تو بننا نہیں چاہتا. تیسری صورت بڑی خراب, امام زادہ تو ہے نہیں, غلام زادہ تو بننا نہیں چاہتا, جلدی جا جس نے تجھے غلام زادہ کہا ہے اس سے لکھوا لے, کم سے کم تیسری سنت سے تو بچ ہی جائے گا. اور فرما رہے ہیں آپ دو خطبے ہوئے, دونوں کا عنوان الگ الگ ہے, کیوں رکھے گا؟ بس کتنی توجہ رکھ لیجئے, میں جہاں تک آپ کو لے جانا چاہتا ہوں کہ دو خطبے الگ الگ عنوان پر کیوں رکھے گئے. توجہ, 11 ہجری تک اسلام اپنے پورے آب و تاب کے ساتھ چلتا رہا. 11 ہجری میں ایک انقلاب آیا, انقلاب یہ آیا کہ امت, اب جملہ سن لیجیے آپ, امت میں ایک انقلاب آیا کہ امت بانی اسلام کے جنازے کو چھوڑ کر نہ جانے کہاں ادھم مچانے چلی گئی. لفظ کہہ سکتا ہوں کہ شعور کے جنازے پر عین چھوڑ دیا گیا, شور مچایا جانے لگا. شعور کے جنازے پر عین چھوڑ دی گئی, شور مچانے بھاگتی رہے, اور نتیجہ یہی ہوا کہ 11 ہجری کے بعد شڑیتر رچے جانے لگے, سازشوں کا بازار گرم کیا جانے لگا. نتائج آپ کے سامنے ہیں, غور و
فرمائیے گا. سب سے پہلا مرحلہ یہ طے ہوا کہ جب حکومت دوسروں کے حق میں چلی گئی اور علی خاموش بیٹھ گئے, تو اب جب خاموش علی بیٹھ گئے تو دوسروں سے بھی رہا نہ گیا. انہوں نے دو پردے تیار کیے, بہت توجہ سے جملہ سنیے گا, دو پردے تیار کیے, ایک ضخیم پردہ, ایک موٹا پردہ آل محمد کے فضائل کو ڈھانپنے کے لیے, ایک باریک چلمن بنائی گئی کفر کے چہرے پر بنقاب اسلام چڑھانے کے لیے, ایک ضخیم پردہ آل محمد کے فضائل کو ڈھانپنے کے لیے, ایک باریک چلمن کفر کے چہرے پر بنقاب اسلام چڑھانے کے لیے. دیکھیے سازش کوئی بھی ہو, شڑیان کوئی بھی ہو, سازشوں کا بازار جب گرم ہوتا ہے تو اچھے کام کے لیے سازشیں کی جائے, برے کام کے لیے سازشیں اثر انداز ہوتی ہیں, چاہے اچھے لوگ سازش کریں یا برے لوگ سازش کریں. ایک جملہ کہنا چاہوں گا, آل محمد کے فضائل ڈھانپ دیے گئے کہ نہیں, کفر کے چہرے پر نقاب اسلام ڈال کر انہیں مسلمان بنا دیا گیا کہ نہیں؟ ایک ہی دفعہ اسے صحیح کر دیں بھائی, سلوات پڑھیں بابا دوار. آپ میں جب متوجہ رہیں آواز بہت, ایک سلوات ایک اور سوال پڑھ رہے ہیں آپ. دو زخیم پردے تیار, ایک پردہ زخیم پردہ آل محمد کے فضائل پہ ڈھانپنے کے لیے, ظاہر جب ذکر آل محمد اور شیطان اپنا کام نہ کرے تو پھر کیا فائدہ ہوگا. یہ قبولیت کی اسناد ہوتی ہے کہ جب شیطنت پیدا ہونے لگ جائے اور مائک اپنا کام دکھانے لگے, جس کا مطلب ہے کہ مجلس قبول ہو رہی ہے, شیطان کو درد ہو رہا ہے. ورنہ میرا منہ لگا مائک میری ہی نہیں, توجہ کیا آپ, توجہ فرمائے. ایک اور سلوار پڑھ دیں آپ. میں اتنے بڑے مجمع میں علمی باتیں کرنے کا مجاز نہیں, فن خطابت کے خلاف ہے کہ اتنے بڑے مجمع میں علمی باتیں کی جائیں. صرف شہر عظیم آباد کی علمی معیار کو پیش نظر رکھتے ہوئے میں یہ ثقیل گفتگو کر رہا ہوں. میں جانتا ہوں کہ بہت سے لوگوں کے سمجھ میں نہیں آ رہی, مگر جن کی آ رہی ہے ان کے لیے میرا بیان کافی ہے. ایک ضخیم پردہ, موٹا پردہ آل محمد کے فضائل پہ ڈھانپنے کے لیے, ایک باریک چلمن کو ان کے چہرے پر بنقاب اسلام چڑھانے کے لیے, سازشیں اپنا کام کرتی ہیں, توجہ سے جملہ سنیے گا, سازشیں اپنا کام کرتی ہیں اور ان سازشوں نے اپنا کام کیا کہ نہیں بتائیے. 61 ہجری میں جو شریعت رچا گیا تھا اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 61 ہجری میں فاطمہ زہرا کا لال تو تہدید کر دیا گیا, ہندا کا بیٹا تخت پہ بٹھا کر رسول کا خلیفہ بنا دیا گیا. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ حسین کو جانتے نہیں تھے, حسین کو پہچانتے نہیں تھے, حسین کو جانتے بھی تھے, حسین کو پہچانتے بھی تھے. نہیں, لفظ کہوں گا کہ جانور صفت مسلمان کربلا میں تھے جو رسول کی سواری پہچانتے تھے, رسول کا سوار نہیں جانتے. دوشے رسول کا سوار نہیں جانتے تھے. پچھلے سال کے یہ جملے کہ دیکھ کے تیر مارنا کہیں رسول کے گھوڑے کو نہ لگ جائے, اس گدھے کو اتنی تمیز نہیں تھی کہ رسول کے گھوڑے پہ تیر نہ لگے, رسول کے کاندھے پہ جو سوار ہوتا تھا.
کیا امت نے وہ منظر نہیں دیکھے کہ نبی کے کاندھے پہ دو معصوم شہزادے سوار ہیں؟ کسی صحابی نے کہا پیغمبر سے کہ مولا لائیے ان بچوں کو ہمیں دے دیجئے، پیغمبر نے فرمایا کہیں دیکھا ہے بابول کے درخت پہ گلاب کے پھول لگے؟ کیا امت اس منظر کو نہیں دیکھ رہی تھی؟ کیا منظر امت اس منظر کو نہیں جان رہی تھی کہ جب نبی نے اپنے زلفوں کو دونوں بیٹوں کو تھما دیے، میں نے کہا یا نبی اللہ اگر یہ بچے مچل گئے تو کیا ہوگا؟ ایک نے کہا مسجد چلیے، ایک نے کہا گھر چلیے، یا نبی اللہ کیا ہوگا؟ کس کی ناز برداریاں کریں گے؟ کس کی بات مانیں گے؟ نبی زلفیں انہی کے ہاتھوں میں دیں گے جن میں اختلاف نہ ہو، تو کیا امت اس نظریے کو نہیں دیکھ رہی تھی؟ اور کم سے کم جس کو نبی نے کہا تھا قبول کا ذرا، ان کانٹوں والوں کو تو ان پھولوں کی عظمتوں کو جاننا ہی چاہیے تھا، تو کیا امت ان کی عظمتوں سے ناواقف تھی؟ نہیں میرے عزیزوں، واقف تھی۔ اسی لیے تو یہ شریعت رچا گیا تھا کہ زخیم پردہ بناؤ تاکہ آل محمد کے فضائل ڈھانپ دیے جائیں، ایک باریک چلمن بناؤ کہ کفر کے چہرے پر بنقاب اسلام اڑا دیا جائے، شڑیت رچا گیا۔ اور اس شڑیت کے لیے، اس سازش کے لیے سب سے پہلا کارنامہ یہ کیا گیا، ایک علمی کام کیا گیا، شجر تاریخ پر منع تدوین حدیث کا شاخسانہ لگایا، یعنی نبی کی حدیثوں کا لکھنا بند کر دیا جائے۔ نبی کی حدیثوں کا لکھنا، توجہ سے جملہ سنیے گا، نبی اس جملے سے مجھے آگے چل کے کام لینا ہے، نبی کی حدیثوں کو لکھنا بند کر دیا۔ جیسے حکومت کوئی آرڈر پاس کرتی ہے کہ اپنے بینک اکاؤنٹ کو آدھار کارڈ سے لنک کر دیجئے، تو اب سب کی ذمہ داریاں بنتی ہے کہ نہیں کہ وہ کام کریں جو حکومت نے آرڈر کیا ہے، تو ایسے ہی یہ آرڈر بھی ہو گیا کہ نبی کی حدیثیں نہ لکھی جائیں۔ اب آپ ایمان سے بتائیے کہ نبی کی حدیثیں لکھنا منع ہو گیا، مان لیا آپ نے اس بات کو، حکومت نے اعلان کر دیا، 11 ہجری میں یہ شڑیتر رچا جانے لگا نبی کی حدیثیں لکھنا منع ہو جائے۔ کیوں منع کر دی گئی؟ نہ قرآن کی آیت میں اور نبی کے کلام میں فرق نہیں ہو پائے گا، آپ ایمان سے بتائیے، آپ کو فصاحت کا پتا نہیں، عربی زبان کی باریکی کا پتا نہیں، اس کی نزاکتوں کا پتا نہیں، اس کے استعارات کا پتا نہیں، اس کی تشبیہات کا علم نہیں ہے، اس کے قوافی آپ نہیں جانتے ہیں، سجا کا قانون آپ نہیں جانتے ہیں، بلاغت کا معیار آپ نہیں جانتے ہیں، فصاحت کے رموز آپ نہیں جانتے ہیں، مگر آپ اتنا جانتے ہیں کہ خطیب نے آیت پڑھی ہے، روایت پڑھی ہے۔ آج ہمارا مجمع یہ جانتا ہے کہ آیت کیا ہے، روایت کیا ہے، کل کا عرب جو اپنی زبان پہ نازا تھا اسے نہیں معلوم تھا کہ آیت کون سی ہے، روایت کون سی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت خوبی سے جانتے تھے کہ آیت کیا ہے، روایت کیا ہے، تو پھر حدیثوں کا لکھنا منع کیوں کیا؟ حدیثوں تاریخ کے ساتھ ساتھ سیاست بھی بتا رہا ہوں، اور سیاست کے ساتھ ساتھ شریعت بھی بتا رہا ہوں کہ بنی امیہ نے کیسے کیسے کھیل کھیلے ہیں۔ تو یہ آنے والی نسلوں کا بتانا بہت ضروری ہے، ان کو پہچانوانا بہت ضروری ہے تاکہ آنے والی نسل آگاہ رہے۔ روایت کی مجلس پڑھنے کا عادی نہیں ہوں، آپ کے ذہنوں تک کچھ پہنچانا چاہتا ہوں، امید ہے کہ پہنچا جاؤں۔ غور فرمائیے، جب حدیثوں کا لکھنا منع تھا، مان لیا آپ نے، جب پھر سے جملہ سنیے، جب حدیثوں کا لکھنا منع تھا تو مسواک کی روایت کہاں سے آئی، سرمے کی باتیں کہاں سے آئی، کاجل کے تذکرے کہاں سے آئے، اونچے پائجامے چھوٹے کرتوں کا ذکر کہاں سے آ گیا، یہ گٹوں اور ٹکروں کی باتیں کہاں سے آ گئی، زلف دراز کے قصے کہاں سے آ گئے، یہ شریعت پوری کی پوری کہاں سے آ گئی؟ سارے احکام تو قرآن میں ہیں نہیں، نبی کی حدیثیں لکھنا بند ہیں، تو دو ہی چیزیں تو ہیں، یا تو یہ ساری روایتیں حکومت کے کارخانے سے آئی ہیں۔ اگر روایت حکومت کے کارخانے سے آئی ہے تو مستحب ہونے کی، شریعت ہونے کی صلاحیت نہیں رکھتی، یا اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کے ذہن سے آئی ہیں۔ اگر نبی کے ذہن سے آئی ہیں تو حدیثیں لکھنا منع تھی، نہیں توجہ دیا، یہی سمجھانا چاہتا ہوں آپ کو، حدیثیں لکھنا منع نہیں تھی، حدیثیں لکھنا منع نہیں تھی، بلکہ وہ حدیثیں جو آل محمد کی فضیلتیں بیان کرتی تھی۔ جانو میرے عزیزوں،
عظمت آل محمد دشمنوں نے تو چھپائی ہے، اب تو نادان دوست بھی چھپانے لگے ہیں۔ یہ مظلومیت آل محمد نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ مظلومیت آل محمد نہیں تو اور کیا ہے؟ توجہ سے جملہ سنیے گا، یہ عظمت آل محمد، رومیت آل محمد نہیں تو اور کیا ہے؟ کل دشمنوں نے عداوت میں چھپائی تھی، آج دوست حماقت میں چھپا رہے ہیں، اپنے شہرت کے لیے چھپائے جا رہے ہیں، اپنی وجود کو آگے لے جانے کے لیے چھپائے جا رہے ہیں۔ اور فرما رہے ہیں یہ آل محمد کی مظلومیت، احادیث پر پہرا بٹھا دیا گیا، وہ حدیث توجہ۔ اس کا نتیجہ قبلہ، نتیجہ کیا ہوا ملاحظہ فرمائیے گا، اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ جب حدیثیں لکھنا منع ہو گئی، کب چڑیاں رچا گیا؟ 11 ہجری میں۔ غور کیجیے گا جملوں پر، 11 ہجری میں حدیثیوں کا لکھنا منع ہوا، 11 سے 36 ہجری تک یہ 25 برس وہ تھے جب علی خاموش رہے۔ یہ توجہ کیا آپ نے، علی خاموش رہے، حکومت دوسروں کے قبضے میں، علی خاموش بیٹھے ہیں۔ علی والوں کو علی کی سنت سمجھنا بھی چاہیے، علی کی سیرت پر عمل بھی کرنا چاہیے۔ جب حکومتیں تمہارے حقوق سے تم کو محروم کر دیں تو اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے، خاموش بیٹھ کے علم کے اتنے چراغ جلا دو کہ 25 سال کے بعد حکومت لڑکھڑاتی ہوئی 2-3 قدم چل کے علی کے قدموں میں آ کے گر جائے، یا علی اب آپ ہی آشیرواد دے دیجیے۔ یا علی آپ ہی اجازت دے، یا علی آپ ہی آشیرواد دے دیجیے، اب غیروں سے سنبھالی نہیں جاتی۔ یاد رکھیے گا، حکومت جہالت سے کبھی نہیں چلتی ہے، علم سے چلے گی تو باب مدینۃ العلم پر آ کے رک جائے گی۔ اب جو باب مدینۃ العلم کے ماننے والے ہیں ان کی ذمہ داری، ایک سلوات پڑھنے محمد علیہ وسلم، نبی کی حدیثوں کا لکھنا منع ہو گیا، توجہ فرمائیے گا، شریعت اور سازش جو رچی گئی اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ 11 ہجری میں علی خاموش بٹھا دیے گئے، مگر علی کی خاموشی قسم خدا کی بہت بڑی خاموشی ہے، اور یہ خاموشی کسی ایسے بندے کی ہو جو بولتا نہیں تو سمجھ میں آتی ہے، مگر وقت کا سب سے بڑا متکلم خاموش تھا، سب سے بڑا مجاہد خاموش تھا، بڑا معصوم امام خاموش تھا، ابو الائمہ ہے علی کی ذات۔ علی کی خاموشی یوں ہی نہیں ہے، یہ پوری خاموشی علی کی حکمت کے سانچے میں ڈھلی ہے، اور ہمارے لیے سنت ہے قسم خدا کی علی کی، کہ جب حکومتیں تمہیں تمہارا حق نہ دیں تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم علم کے کتنے چراغ جلا لو کہ تمہیں ان کی ضرورت نہ ہو، انہیں تمہاری ضرورت پڑنے لگے، انہیں تمہاری ضرورت پڑنے لگ جائے۔ یہ میسج کنوے کرنا ضروری ہے، لہذا ہمارے سماج میں علم کا بول بالا ہونا چاہیے، جہالتوں کا خاتمہ ہونا چاہیے، توجہ فرمائیے گا۔ لہذا 11 ہجری سے 36 ہجری تک، اب 36 ہجری میں تو علی ظاہری تخت حکومت پر آ گئے کہ نہیں؟ ظاہری تخت حکومت پر علی آ گئے، 4 سال تک علی نے حکومت کی۔ 40 ہجری میں حکومت شام کی سازشوں کے نتیجے میں علی شہید کر دیے گئے، اور توجہ ہے آپ سے، اور فرما رہے ہیں آپ، 40 ہجری میں علی شہید کر دیے گئے۔ 4 سال جس انسان نے حکومت کی ہے، حاکم وقت رہا ہے، اب دو جملے تاریخ کے سن لیجیے، تاریخ عاصم کوفی جا کے دیکھیے، علامہ ابن جریر طبری کی تاریخ طبری ملاحظہ فرمائیے، یعقوبی کی تاریخ یعقوبی ملاحظہ فرمائیے، اور جتنی کتابیں ملوکیت پر لکھی گئی ہیں انصاب العرب میں بھی یہ جملے آپ کو مل جائیں گے، تاریخ کی ساری کتابوں میں یہ جملے مل جائیں گے۔ دو باتیں شام والوں نے کہی، بہت توجہ رکھیے گا، میں اپنے موضوع سے بالکل مرتبط ہوں۔
دو باتیں شان والوں نے کہی, کون علی شہید ہو گئے؟ فاطمہ کے باپ علی. یہ ورڈنگ ہے تاریخ کی, نہیں توجہ کیا آپ نے. علی کوفہ میں جب شہید ہوئے, سارے مورخین نے مل کے لکھا ہے کہ شام والوں نے یہ سوال کیا کہ کون علی شہید ہو گئے, نعوذ باللہ, نقل کفر کفر نہ باشد, کیا فاطمہ کے باپ علی؟ اہل شام کو یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ علی فاطمہ کے شوہر کا نام ہے یا علی فاطمہ کے باپ کا نام ہے. مجھے اہل شام سے شکایت نہیں ہے, اس لیے کہ جو جاہل قوم اونٹ اور اونٹنی میں فرق نہ جانتی ہو, اسے آل محمد کے رشتوں کی کیا خبر ہو؟ مجھے تو تاریخ سے شکوا ہے کہ اس نے یہ ورڈ لکھ کیسے دی, یہ لفظیں لکھ کیسے دی. اور دوسرا توجہ سے جملہ سنیں, دوسرا جملہ تاریخ کا بڑا عجیب و غریب ہے. دوسرا جملہ تاریخ میں یہ لکھا, علی مسجد میں شہید ہو گئے. علی کا مسجد سے رابطہ کیا تھا؟ جو حالت رکوع میں وہ انگوٹھی خیرات دیتا تھا جس سے سلیمان سلطنت کرتے تھے, جس کے پیر سے تیر حالت نماز میں نکال لیا جاتا, جو سجدوں کی آبرو تھا, جو رکوع کی جان تھا, جو نمازوں کی جان تھا, جو بقائے اسلام کی جان تھا, ایک علی ہی تو تھا جو میدان میں لاپتہ تھا. مگر اب ان کا وقت میرے وقت سے نہ جوڑیے گا, ان کا وقت الگ ہے, میرا وقت الگ ہے. اور فرمائیے, توجہ کیجیے گا, پہلا جملہ کون علی, تاریخ کا جملہ. دوسرا جملہ, علی کا مسجد سے رابطہ کیا تھا؟ توجہ کیا آپ, علی کا مسجد سے رابطہ کیا تھا؟ جملہ سنیے گا, کب کہا یہ جملہ؟ 40 ہجری میں علی کی شہادت کے بعد. میری طرف متوجہ رہیے آپ, ذرا اجازت میرے لیے تو الارم بند بچ گیا ہے, ایک سلوات پڑھ دو. بس قبلہ محترم آ چکے ہیں, میں جلدی جلدی اپنی گفتگو کو سمیٹنا ہوں, بہت توجہ رکھیے گا. دو جملے تاریخ میں ملتے ہیں, پہلا جملہ کون علی, فاطمہ کے باپ علی. دوسرا جملہ تاریخ میں لکھا ہے, علی کا مسجد سے تعلق کیا تھا؟ بڑا عجیب جملہ ہے مگر تاریخ نے لکھا ہے. تاریخ آسم کوفی دیکھیے, تبری دیکھیے, یا وہ بھی دیکھیے, ساری کتابیں تاریخ کی اٹھا کے دیکھیے, سب نے یہ جملہ لکھا ہے کہ اہل شام نے علی کی شہادت کے بعد کیا کہا. میرا توجہ کیجیے گا, ہم بھی مولانا بھی کبھی کبھی اسٹیشنوں پہ جاتے ہیں تو جو قریب قرب جوار کی مسجد ہوتی ہے, نماز کے وقت وہاں مسجد کے میں چلے جاتے ہیں, جب ہم ہاتھ کھول کے نماز پڑھتے ہیں تو کچھ لوگ بڑے غور سے اور حیرت سے ہمیں دیکھتے ہیں, اور حیرت سے دیکھنے کے بعد ہم سے پوچھتے ہیں کہ آپ شیعہ, آپ کا انداز نماز کا کچھ ہم سے الگ ہے. ہم نے کہا جی الحمدللہ ہم شیعہ ہیں. بڑا عجیب جملہ ہے ان کا, اچھا شیعہ نماز بھی پڑھتے ہیں؟ شیعہ
نماز بھی پڑھتے ہیں، دل تو چاہا کہ ایک جملہ کہہ دوں شیعہ بھی نماز پڑھتے ہیں، ان کے علاوہ کون نماز پڑھے گا جن کے اماموں نے سر سجدے میں کٹایا ہے؟ سجدہ کسی اور کی میراث تھوڑی ہے، ان کی میراث ہے سجدہ، عبادت ان کی میراث ہے۔ اس لیے میں ایک جملہ کر کہتا ہوں کہ جب روز محشر ہم جمع ہوں گے تو آل محمد ایک طرف ہوں گے، ہم ایک طرف ہوں گے، تو جو نماز پڑھتے ہیں ان کی بات نہیں کرتا، جو نہیں پڑھتے ہیں خدا نہ چاہتا ان سے یہی بات ہوگی کہ یہ آل محمد ہیں، جنت کے مالک، یہ مالکین جنت ہیں جن کا ایک بھی سجدہ قضا نہیں ہوا، یہ مشتاق جنت ہے جس کا ایک بھی سجدہ قضا نہیں ہوا۔ ہم نے کہا شیعہ ہی نماز پڑھتے ہیں، مگر تمہارے سوال سے میری بات ایک بات میرے سمجھ میں آ گئی، تمہارا تعلق بھی معلوم ہو گیا، میرا تعلق بھی معلوم ہو گیا، تمہارا سوال بتا رہا ہے میرا تعلق علی والوں سے ہے، تیرا تعلق شام کے شجروں سے ہے، میرا تعلق شام کے شجروں سے ہے، ورنہ یہ بات کبھی نہ کہتا۔ میرے جو تمیزی منظر جلے تمام ہو گئی، گفتگو کو میں سمیٹ رہا ہوں، بس توجہ سے جملے سن لیجیے، یہاں تک آپ نے ملاحظہ کیا ہے 40 ہجری میں یہ دو جملے تاریخ نے کہے، نتیجہ کیا ہے؟ جو شریعت رچا گیا ہے ایک ضخیم پردہ آل محمد کے فضائل کو ڈھانپنے کے لیے، ایک باریک پردہ کفر کے چہرے پر بنقاب اسلام چڑھانے کے لیے، اس سازش کے نتیجے میں من تدبیر حدیث کا شاخصانہ تیار کیا گیا، آل محمد کی فضائل کی حدیثیں ڈھانپ دی گئی اور دوسروں کی حدیثیں کفر کے چہرے پر بنقاب اسلام چڑھا دی گئی۔ دلیل یہ ہے کہ بڑی بڑی صحیح صحیح کتابوں میں صدیقہ طاہرہ جو نبی کی ایک لوتی بیٹی تھی جس کا خون کا رشتہ تھا نبی سے، اس کے لیے تو 4 حدیثیں ملی ہیں، جن کے آنے جانے کا رشتہ تھا، جن کا پانی کا رشتہ تھا، ان کی خدمت میں چڑھانے کے لیے 25,000 حدیثوں کا چڑھا تھا۔ آئے میرا جملہ واضح ہو جاتا، نبی کی ایک لوتی بیٹی کے لیے 4 حدیثیں اور آنے جانے والے رشتوں کے لیے 2-4 سال میں 25,000-30,000 حدیثیں فضائل میں بنائی گئی۔ یہ شڑینتی ہی تو تھا کہ کفر کے چہرے پہ نقاب اسلام پڑ جائے، آل محمد کے فضائل کو ڈھانپ دیا جائے۔ وہ بیٹی جو 18 سال نبی کے ساتھ رہی ہے، اس کی شان میں تمہیں 4 حدیثیں ملے، کچھ تو امت مسلمہ شعور کے ناخون لے کے انصاف تو کرے نبی کے حق میں، اولاد نبی کے حق میں کچھ تو انصاف سے امت کام لے۔ ایک طرف 25,000 حدیثیں، ایک طرف 4-5 حدیثوں سے زیادہ امت کو آل محمد کی شان میں نہیں ملتی، صدیقہ طاہرہ کی شان میں نہیں ملتی۔ دیکھیے واقعہ کب کا ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں، 40 ہجری میں علی کوفے میں شہید ہوئے، نتیجہ آپ کے سامنے ہے، شام والوں نے دو جملے کہے، اب سمیٹتے ہوئے گفتگو کو آگے لے جا رہا ہوں۔ 60-61 ہجری بیعت کا مطالبہ، 61 ہجری کے آغاز میں حسین کربلا کے قبضے ہوئے اقدار پہ شہید ہو گئے، قافلہ اسیر بنا کے قیدی بنا کے لے جایا گیا، قافلہ پہنچا شام میں، توجہ سے جملہ سنیے گا اور جذبات پہ کنٹرول کیجیے گا، میں تاریخ کی حقیقتیں اور تاریخ کا شریعت آپ کو بتا رہا ہوں، کیسی کیسی سازشیں آل محمد کے خلاف رچی گئی ہیں۔ 40 ہجری میں جو سوال تھے وہ 60 ہجری میں پھر سامنے آ رہے ہیں۔ 61 ہجری میں جب یہ لٹا ہوا قافلہ شام پہنچنے والا ہے، ایک آدمی مسجد سے نکلا، سید سجاد کے چہرے پہ نظر کی، ہم مرتبہ کہنے لگا تمہارے ساتھ جو ہوا اچھا ہوا، تمہیں قیدی بھی ٹھیک بنایا گیا، تم اسلام کے باغی ہو، اسلام کے دشمن ہو، اسلام کے باغی ہو، اسلام کے دشمن ہو۔ کب کی بات ہے بولیے؟ 61 ہجری کی۔ 61 ہجری میں امام نے مسجد سے نکلنے والے شخص کو متوجہ کر کے کہا، بھائی تو تو مسجد سے نکل رہا ہے، تو تو ایسا نہ کہے۔ اس نے کہا تمہارا مسجد سے رابطہ کیا ہے؟ آئے کر جملہ، یعنی جو 40 ہجری میں جو شڑیانتر تھا، جو 11 ہجری میں رچایا گیا تھا، 40 میں بھی نتیجہ خیز ہوا اور اب 61 میں بھی نتیجہ دے رہا ہے۔ امام نے کہا
तू मस्जिद से निकलना है, वो कहते हैं आपका मस्जिद से क्या ताल्लुक। आपने फरमाया क्या तूने कुरान नहीं पढ़ा, उसने कहा तुम्हारा कुरान से क्या ताल्लुक। आपने कहा क्या तूने आए तफीर नहीं पढ़ी, उसने कहा आपका आए तफीर से क्या ताल्लुक। कहा आए तफीर किसकी शान में है, कहा अहले बैत की शान में। कहा हम ही तो आले बैत हैं, हम ही तो आले मोहम्मद हैं। इतना सुनना था वो शख्स मस्जिद से उतरा, इमाम के कदमों पर आ गया, हाथों को जोड़ के कहता है मौला मुझे माफ कर दीजिएगा, मुझे आपकी अजमतों का अंदाजा नहीं था। इसका मतलब ये है कि 11 हिजरी में जो पर्दे तैयार किए गए थे वो नतीजा फेज हो चुके थे। अब जरूरी था कि शाम के दरबार में ऐलाने तवल्ला भी हो, ऐलाने तवल्ला भी कर दिया जाए ताकि आले मोहम्मद की हकीकतें भी वाज हो, बनी उमैया के चेहरे से नकाब भी हट। इसलिए जरूरी था जब सैयद सज्जाद दरबार शाम में गए हैं, देखा कि बिका हुआ खतीब मिंबर पे बैठा हुआ है, नऊज़ बिल्लाह आले मोहम्मद की तौहीन कर रहा है, बनी उमैया की मनकबतें बयान करने की कोशिश कर रहा है। इमाम मुखातब हुए खतीब की तरफ और मुखातब होके फरमाया ओ बिके हुए जमीर इंसान, बेजमीर इंसान, ओ बिके हुए इंसान, तुझे शर्म नहीं आती, मखलूक की रजा के लिए खालिक की रजा बेच रहा है। इमाम डांट नहीं रहे हैं, खतीब को खिताबत का सबक पढ़ा रहे हैं। वो पढ़ना जिससे अल्लाह राजी हो, वो पढ़ना जिससे इमाम राजी हो, वो न पढ़ना जिससे अवाम राजी हो। इमाम के खुशनुमा के लिए। और उसके बाद मेरे मौला ने दूसरा जुमला इरशाद फरमाया यजीद अतअज़न ली अन अफ़अला अला हाज़ल आवाज़, क्या तू मुझे इजाजत देता है कि मैं इस लकड़ियों के ढेर पे चढ़ के कुछ कहूँ। तवज्जो से जुमला सुनिएगा, इस लकड़ियों के ढेर पे चढ़ के कहूँ। मैंने कहा मौला इसे ज़बाने तकद्दुस में मिंबर कहते हैं, आप लकड़ियों का ढेर कह रहे हैं, का यही तो उम्मत को बताना है, मिंबर वो है जहाँ आले मोहम्मद के फ़ज़ाइल बयान हो। ये मिंबर जिक्र आले मोहम्मद का जरिया है, जलील लोगों के तज़किरे की ये जगह नहीं है। और हमारे यहाँ इसलिए इस मिंबर के तकद्दुस का एहतराम रखना हमारे ऊपर लाजिम है। इमाम ने फरमाया अतअज़न ली अन्सअला अला हाज़ल आवाज़, क्या इजाजत देता है। रिवायत कहती है यजीद खामोश है, यजीद खामोश है। इमाम ने दूसरा जुमला कहा क्या मुझे इजाजत देता है कि मैं कुछ ऐसा कहूँ जिससे अल्लाह राजी हो जाए और इन बैठने वालों को अजर व सवाब मिल जाए। इमाम खिताबत का दूसरा मेयार बता रहे हैं ऐसा पढ़ना कि खुदा राजी हो और वो पढ़ना जिससे अवाम को सवाब मिल जाए, अजर मिल जाए। और सुना है इमाम ने दूसरा जुमला अतअज़न ली अन अस्अला अला हाज़ल आवाज़, क्या तू मुझे इजाजत देता है। मौला आप इजाजत मांग रहे हैं। रिवायत कहती है इधर इमाम ने इजाजत मांगी, इधर यजीद खामोश बैठा है, इजाजत नहीं दे रहा है। एक मरतबा मजमे ने चीखना शुरू किया, जज्जत जजीज की लफ्ज इस्तेमाल की गई, चीखो पुकार शुरू की यजीद इसे बोलने दे, इसे कहने दे, इसे पढ़ने दे, ये क्या बोलेगा, ये क्या पढ़ेगा, तू क्यों परेशान है। बहुत तवज्जो से सुनिएगा जुमले, तू इसे इजाजत क्यों नहीं देता। दस्ते सजादिया की मजलिस है ना, अलविदाई मैंने दस्ते सजादिया की, इसलिए मैं सजाद के खुतबे से इस्तियारा कर रहा हूँ। तवज्जो फरमाएगा मौला पहला मरहला तो ये हाथों को जोड़ के कहूंगा मौला आपको इजाजत की क्या जरूरत है, ये जमीन आपकी, ये जमान आपका, ये कायनात आपकी, ये दुनिया आपकी, ये पूरी कायनात आपके सदके में खल की गई है, ये पूरी कायनात आपके वजूद का सदका है। आप जहाँ चाहे खिताब करें, जहाँ चाहे गुफ्तगु करें, जहाँ चाहे दफन हो जाएं, आप जहाँ चाहे गुफ्तगु करें, मगर मेरे मौला आप इजाजत क्यों लेते हैं। क्या दुनिया को यही पढ़ाना है कि हम बगैर जमीन खरीदे हुए दफन नहीं होते और बगैर इजाजत मौला आप इजाजत दे रहे हैं। क्या इजाजत इसलिए नहीं दे रहा हूँ कि मुझे इजाजत चाहिए, जुमला आपके समातों के हवाले कर रहा हूँ, मैं इजाजत नहीं दे रहा हूँ, मजमे का शौक समात बढ़ा रहा हूँ। मजमे का शौक समात बढ़ा रहा हूँ, अगर मैंने ऐसी ही गुफ्तगू कर दी तो मेरी आवाज शोर में खत्म हो जाएगी, पहले इनका शऊर बेदार हो जाए, इनके आवाज बुलंद हो जाए,
تب ان کے اندر شوق سماعت پیدا ہو جائے تاکہ میرا ہر لفظ ان کے اندر اثر انداز ہو جائے. مجمع تیار ہوا, چیخنے لگا, پکارنے لگا, مولا پکارنے لگا, اجازت دے دے, اجازت دے دے. یزید اجازت نہیں دیتا. اب تاریخ کا جملہ سنیے, قیمتی جملہ. یزید کا بیٹا یزید کے پہلو میں بیٹھا ہوا ہے. یزید کے پہلو میں بیٹھا ہوا بیٹا کہتا ہے, بابا آپ اسے اجازت کیوں نہیں دیتے؟ یہ اسیر ہے, قیدی ہے, مظلوم ہے, نحیف ہے, ناتواں ہے, مجبور ہے, بظاہر پریشان ہے, مقتولین کا وارث ہے, اس کے ساتھ بیویاں ہیں, یہ پریشان حال ہے, گلے میں توقع خاردار ہے. یہ کیا بولے گا, یہ کیا بولے گا؟ اسے بول آپ کے پاس حکومت ہے, قوت ہے, طاقت ہے, تخت ہے, عسکر ہے, لشکر ہے, حاجب ہیں, سپاہی ہیں, کٹارے ہیں, نیزے ہیں, شمشیریں ہیں, پروپیگنڈے کی طاقت اور قوت ہے. آپ کے پاس سب کچھ ہے, جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے آپ اسے بولنے کی اجازت کیوں نہیں دیتے؟ سنیں گے جملہ, تاریخ کا جملہ یہ ہے. یزید اپنے بیٹے سے کہتا ہے, تو انہیں جانتا نہیں ہے. قد زق العلم زقاً زقاً, قد زق العلم زقاً زقاً, انہیں رسول اسلام نے ایسے علم دیا ہے جیسے پرندہ اپنے بچوں کو دانا چکاتا ہے. یہ پیغمبر کی حدیث ہے نا, علی کی حدیث ہے نا, مولا نے فرمایا ہے نا, زقنی رسول اللہ ہے زقاً زقاً, مجھے پیغمبر نے ایسے علم دیا ہے, توجہ سے سنیے گا, مجھے پیغمبر نے ایسے علم دیا ہے جیسے پرندہ اپنے بچے کو دانا چگاتا ہے. یہ حدیث کون پڑھ رہا ہے؟ آپ نے توجہ نہیں کی. یہ حدیث کون پڑھ رہا ہے؟ یزید پڑھ رہا ہے. کس کو سنا رہا ہے؟ اپنے بیٹے کو سنا رہا ہے. میں کہوں گا, دیکھ یزید, سید سجاد کی جیت کی علامت یہ ہے, تیرے باپ دادا نے 50 سال حدیثوں پہ پہرا بٹھایا تھا, سجاد نے تیرے ہی لبوں سے حدیث جاری. باپ دادا نے 50 سال تک جن حدیثوں پہ پہرے بٹھائے تھے, من تدوی نے حدیث کا شاخسانہ تاریخ نے تیار کر کے رکھا تھا, مگر سید سجاد کی خاموشی ملاحظہ فرمائیے, ذوق سماعت ملاحظہ فرمائیے, قضیۂ سجاد کے لفظ ملاحظہ فرمائیے. اجازت طلب کی ہے, اگر دشمن مجبور ہو گیا, بیٹا تو انہیں جانتا نہیں ہے, اگر یہ ممبر پہ چلا گیا تو لم ینزل الا بفضیحت بنو امیہ, اگر یہ ممبر پہ چلا گیا تو بنی امیہ کی دھجیاں اڑا کے نیچے آئے گا, بنی امیہ کی فضیحتیں بیان کر کے نیچے آئے گا اگر اسے اجازت دے دے. مگر مجمع کا شوق بڑھا, بیٹے کا اصرار بڑھا, اب یزید مجبور ہوا, مزید مجبور ہوا, اجازت دیتا ہے. سید سجاد ممبر پہ نہیں, اس لکڑیوں کے ڈھیر کو ممبر بنانے کے لیے گئے اور جا کے فرمایا, ایھا الناس اوتینا ستن وفضلنا بسبعین, ہمیں 6 فضیلتیں عطا کی گئی ہیں, ہمارے دامن میں 7 منقبتیں رکھ دی گئی ہیں. اوتینا العلم والحلم والسماحت والفصاحت والشجاعت والمحبت فی قلوب المؤمنین. سنو لوگو, ہمیں 6 فضیلتیں دی گئی ہیں. علم ہمیں دیا گیا, حلم ہمیں دیا گیا, شجاعت ہمیں دی گئی, سماحت و کرم ہمیں دیا گیا, فصاحت و بلاغت ہمیں دی گئی, ہماری محبت مومنین کے دلوں میں رکھی گئی. مولا علم سے آغاز کیوں کیا؟ کہا, جہاں یزید نے بات ختم کی ہے وہیں سے بات شروع. جہاں سے یزید نے بات ختم کی تھی وہیں سے امام نے بات کو شروع کیا. پھر فرمایا, اوتینا بسبعین, ہمیں 7 فضیلتیں دی گئی ہیں. من النبی المختار, ہم ہی میں سے نبی مختار ہیں. من الصدیق, ہم ہی میں سے صدیق اکبر علی ابن ابی طالب ہیں. من التیار, ہم ہی میں سے جعفر تیار ہیں. منا اسد اللہ و اسد رسول, ہم ہی میں سے اللہ کا شیر اور رسول اللہ کا شیر ہے. و منا سبط ہذہ الامہ, اور ہم ہی میں سے نبی کے 2 نواسے ہیں. میں کہوں گا, مولا پنجتن کا ذکر آپ نے کیا, کرنا چاہیے تھا, جعفر کا ذکر کیوں کر رہے ہیں؟ مولا حمزہ کا ذکر کیوں کر رہے ہیں؟ اپنے شجرے کیوں بتا رہے ہیں؟ کیا شجرہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ لاوارثوں کو پتا تو چلے کہ میں کس کا وارث ہوں؟
लावारिसों को पता तो चले, बेशजरे के लोगों को पता तो चले कि मैं किसके शजर से हूँ, मैं किसका बेटा हूँ। मौला आपने शजरा बता दिया, ये हमजा का बेटा क्यों कहा, हमजा हम में से ये क्यों कहा, क्या इस उम्मत मुस्लिमा को ये भी तो पता चल जाए मैं हमजा का बेटा हूँ, ये हिंदा का बेटा है। उम्मत पहचान ले हमजा का बेटा कौन है, हिंदा का बेटा कौन है। हमजा वो है जिसका जिगर चबाया गया है, हिंदा वो है जिसने जिगर चबाया है। अब तो समझो कि इस दरबारे शाम में दोनों इस्लाम मौजूद थे, अबू तालिब का इस्लाम भी था, अबू सुफियान का भी। अब उम्मत को इख्तियार है, चाहे अबू सुफियान के साथ हो जाए, चाहे अबू तालिब के साथ हो जाए, चाहे हमजा के साथ हो जाए, चाहे हिंदा के साथ हो जाए। तवज्जो कीजिएगा, बस मैं खत्म कर रहा हूँ दुआ। सैयद सज्जाद ने फिर फरमाया, मन अरफनी फकत अरफनी, जो मुझे पहचानता है वो पहचानता है। वमन लम यारिफनी अम बअतहु बिहसबी व नसबी, जो मुझे नहीं जानता मैं उसे अपना हसब भी बताता हूँ, अपना नसब भी बताता हूँ। अना इब्न मक्का व मिना, अना इब्न जमजम व सफा, अना इब्न मन हमल ज़का व अतराह रिदा, انا ابن من صافا بصيفين، انا ابن من رمها برمحتين، انا ابن من بايع بيعتين، وانا ابن من ہاجرا ہجرتین۔ سنو، میں مکے کا بیٹا ہوں، میں منا کا بیٹا ہوں، میں صفا کا بیٹا ہوں، میں مروا کا بیٹا ہوں، میں اس کا بیٹا ہوں جس نے چادر میں رکن یمانی کو رکھا، اپنے ہاتھوں سے خانہ خدا میں نصب کیا، میں اس کا بیٹا ہوں۔ من اسرا بہی من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، میں اس کا بیٹا ہوں جسے مسجد الحرام سے مسجد الاقصى تک کا سفر کرایا گیا، میں اس کا بیٹا ہوں جس نے دو ہجرتیں کی ہیں، جس نے دو بیعتیں کی ہیں، جس نے دو نیزوں سے جنگ کی ہے، جس نے دو قبلوں کی طرف نماز پڑھی ہے، جس نے دو نیزوں سے جنگ کی ہے، میں اس کا بیٹا ہوں جو صالح المومنین ہے، جو وارث النبیین ہے، جو تاج البقائین ہے، جو زین العابدین ہے، جو وارث المسلمین ہے، جو وارث النبیین ہے، جو نور المجاہدین ہے، میں اس کا بیٹا ہوں جو غالب کل غالب ہے، علی ابن ابی طالب ہے، میں اس کا بیٹا ہوں جو مکی ہے، مدنی ہے، شجری ہے، احدی ہے، میں اس کا بیٹا ہوں جو علی ابن ابی طالب ہے۔ میں نے کہا سید سجاد، یہ دربار شام میں علی کے فضائل کیوں پڑھ رہے ہیں؟ کہا علی کے فضائل نہیں پڑھ رہا ہوں، بنی امیہ نے جو زخیم پردہ بنایا تھا اسے چاک چاک کر رہا ہوں، اس پردے کو چاک چاک کر رہا ہوں۔ بس میرے عزیزو، گفتگو تمام ہو گئی۔ سید سجاد نے مولا کائنات کے فضائل پڑھ کے امت مسلمہ کو متوجہ کر دیا، ہم کون ہیں، ہمیں امت پہچان لے، ہمارے شجرے پہچان لے، ہمارے فضائل پہچان لے، ہمارے مناسب پہچان لے۔ بس گفتگو کو تمام کر رہا ہوں۔ دوسرا خطبہ جناب زینب نے دیا، جناب زینب نے فرمایا، فواللہ لا تمحو ذکرنا ولا تمیت وحینا، تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا، ہمارے سلسلے وحی کو خاموش نہیں کر سکتا۔ ذرا سا اگر آپ اجازت دیں تو میں دربار شام کی کیفیت آپ کو بتاؤں، تاکہ بیان حضرت عقیلہ بنی ہاشم کی عظمت کا آپ کو اندازہ ہو، عظمت ثانیہ زہرا کا آپ کو اندازہ ہو۔ غور کیجئے، 700 کرسی نشین ہیں، حریر و دیباج کے پردے لگے ہوئے ہیں، جو کرسی نشین ہیں ان میں بھی وہ لوگ ہیں جو امرائے قوم ہیں، اوسرائے امرائے قوم ہیں، وہ لوگ ہیں جو وزرائے قوم ہیں، جو بڑی بڑی سلطنتوں کے مالک ہیں، جو بڑی بڑی سلطنتوں کے وزیر بن کر آئے ہیں، وہ ہیں جو یہود و نصارہ کے بڑے بڑے علماء ہیں، تو کہاں ہیں چہرہ شناس لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ایسے ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ستاروں کی روش دیکھتے ہیں، آسمان کو دیکھ کے وقت کا پتہ بتاتے ہیں، اور جو ماحول ہے نا، اس ماحول میں وحشت کا ماحول ہے، دہشت کا ماحول ہے، چاروں طرف خوف کا ماحول ہے۔ یزید کے سپاہی تلواریں لے کے کھڑے ہوئے ہیں، چاروں طرف کٹاریں لے کے کھڑے ہوئے ہیں، چاروں طرف خنجر بردار کھڑے ہوئے ہیں، چاروں طرف یزید کے خونخوار سپاہی کھڑے ہوئے ہیں، سخت صفت لوگ کھڑے ہوئے ہیں، بنی امیہ کے دسترخوان کے نمک حرام کھڑے ہوئے ہیں، ہڈی چوس کھڑے ہوئے ہیں، ابو سفیان کی اولادیں کھڑی ہوئی ہیں۔ نتیجے کے طور پر کسی میں ہمت نہیں ہے کہ زبان کھولے، کسی بہادر میں، جری میں، ساونت میں، شجاع میں، متکلم میں، خطیب میں، کسی میں ہمت نہیں لب کشائی کر سکے۔ جو انگلی اٹھائے انگلی کاٹ دی جائے، جو لب کھولے زبان کٹی سے کھینچ لی جائے، جو گردن اٹھائے مار دی جائے۔ ایک خوف کا عالم ہے، ایک وحشت کا عالم ہے، ایک دہشت کا عالم ہے۔ اس عالم میں جہاں پن ڈراپ سائلنٹ مجمع ہے، چاروں طرف خاموشی اور سناٹا چھایا ہوا ہے، اس وقت علی کی بیٹی نے اپنے وجود کو سنبھالے ہوئے ایک آواز دی، یا یزید،
آپ نے غور نہیں کیا، جس ماحول میں کوئی یزید کا نام نہیں لیتا تھا اس ماحول میں زینب نے جیسے ہی یزید کہا، آپ نے سمجھا ہو اس جملے کو یا نہ سمجھا ہو، سانس و کرسی نشی اپنی اپنی کرسیاں چھوڑ کے کھڑے ہو گئے، اما کس جگر کی خاتون ہے اس ماحول میں یزید کو نام سے پکارتی، اس ماحول میں یزید کا نام لے رہی ہے، اس ماحول میں یزید کا نام لے رہی ہے، کسی متکلم میں ہمت نہیں ہے، کسی جری و سامت میں بولنے کی اتنی جرات نہیں ہے، یہ کون سی بی بی ہے جو اس طرح سے بول رہی ہے؟ ذہنوں میں سوال ابھرنے لگے، کسی نے ذہن میں جواب دیا ہوگا یہ وہ بی بی ہے جو مقتول کی وارث ہے، کسی نے کہا یہ غیظ میں ہے، یہ غضب میں ہے، یہ یزید کو جانتی نہیں ہے، یہ یزید کے شجرے کو پہچانتی نہیں ہے، یہ یزید کی طاقت کو نہیں جانتی، یہ یزید کی قوت کو نہیں جانتی، یہ یزید کی سلطنت کو نہیں جانتی، یہ تلواروں کی چمک نہیں جانتی، یہ کمانوں کی کڑک نہیں جانتی، یہ شاید یزید کے اسلحوں سے واقف نہیں ہے۔ ابھی ذہن میں سوال اٹھ رہے تھے، وہ علی کی بیٹی ہی کیا جو ذہنوں میں اٹھنے والے سوالوں کی عبارت کو پڑھ ڈالے؟ ابھی ذہنوں میں سوال اٹھے تھے، شہزادی نے ایک مرتبہ دلکار کے کہا یمنت تو لگا اے غلام زادے، یمنت تو لگا اے غلام زادے، اب جو ساتھ تو کرسی نشی کھڑے ہوئے یہ سوچ رہے تھے کہ یہ کون بی بی ہے، یہ کون بی بی ہے، سب نے اپنے اپنے دفتر سنبھالے، اپنے اپنے صحیفے سنبھالے، اپنی اپنی کتابیں سنبھالی اور تلاش کرنے لگے، کسی نے پوچھا کہ کیا ڈھونڈ رہے ہو، کہا اس جرأت کی شاہکار بی بی کا تعلق یا تو علی سے ہے یا یہ خود علی کی بیٹی بلاغت کے قرینے، ایسے لب و لہجے میں، ایسے عالم میں گفتگو کرنا، ساس و کرسی نشینوں نے اپنی اپنی کتابیں سمیٹی سر پہ ہاتھ رکھے، حیرت و سرگردہ ہو کے بیٹھ گئے، یزید ہم تو تجھے بنی امیہ کا چشم و چراغ سمجھ رہے تھے، ہم تو تجھے عزت دار سمجھ رہے تھے، اس بی بی نے بتایا کہ تو کائنات کا کتنا بڑا ذلیل نکلا، اس بی بی نے بتایا کہ تیرے خاندان کا پتہ کیا ہے، اس کا ایک جملہ بتا رہا ہے ہم تو تجھے شہزادہ سمجھ رہے تھے تو تو غلام زادہ نکلا، ہم تو تجھے عزتیں دے رہے تھے تو تو عزتوں کے نام پہ دھبا نکلا، تو تو نجاستوں کا ڈھیر نکلا، ہم تو اپنی عزتوں کی مالائیں تیرے چرنوں میں سپشت کر رہے تھے، اب پتا چلا تو تو کفر کا نمائندہ نکلا، تیرے چہرے پہ نقاب پڑی ہوئی تھی اسلام کی، اس بی بی نے اسے نوچ لیا ہے، یہ زینب کے جملے نہیں تھے، یہ جملے کے بعد جملہ نہیں تھا، یہ ذوالفقار کے بعد ذوالفقار تھی، یہ ذوالفقار کے بعد ذوالفقار تھی، مگر اتنا ضرور کہوں گا یا علی آپ کی ذوالفقار میں اور زینب کے لفظوں کی ذوالفقار میں اتنا فرق بہرحال رہ جاتا ہے، آپ کی ذوالفقار چلتی تھی تو سات نسلیں دیکھ کے چلتی تھی کہ کوئی مومن تو نہیں ہے، زینب کے لفظوں کی ذوالفقار چلی ہے تو یزید کی 70 نسلوں کو کاٹ دیجیے، یزید کی 70 نسلوں کو کاٹتی چلی گئی ہے، اور یہی یزید نبی بیٹھا ہوا شیر پڑھنا آتا نا، لست من خندف ان لم انتقم، میں خندف کا بیٹا نہیں اگر میں نے انتقام نہ لے لیا، بنی احمد سے اگر انتقام نہ لے لیا، شہزادی نے فرمایا محلن محلا یزید زیادہ جلدی نہ کر، ٹھہر جا رک جا، ان آبا و اجداد کی بات کرتا ہے، وہ تیرے کافر باپ دادا جو علی کی تلوار سے مارے گئے تھے، جو آج جہنم رفید ہو گئے ہیں، تو یزید اتنا بھی سن لے، تیرے باپ دادا کی ہڈیاں جہنم میں سلگ رہی ہیں، انقریب تو بھی وہی جانے والا ہے، انقریب تو بھی وہی جانے والا ہے، شہزادی کا ایک ایک لفظ تھا جو یزید کی اوقات بتا رہا تھا، سید سجاد کے بعد جناب زینب نے یہ جو خطبہ دیا تھا، یہ تبرہ ہی نہیں تھا،
بلکہ وہ چلمن جو کفر کے چہرے پہ پڑی تھی زینب نے لفظوں کی ذوالفقار سے اسے نوچ دیا ہے. اب سمجھ میں آیا دربار شام میں دو خطبے کیوں ہوئے تھے؟ ایک کا عنوان تولا کیوں تھا، ایک کا عنوان تبرا کیوں تھا؟ تاکہ آل محمد کی محبتیں بھی دنیا پہ واضح ہو جائیں اور بنی امیہ کی عداوتیں بھی دنیا پر واضح ہو جائیں. دس میرے عزیزوں، گفتگو تمام ہو گئی. الوداعی مجلس ہے انجمن سجاد دستہ سجادیہ کی، یہ الوداعی مجلس ہے. آؤ سب مل کے آل محمد کی بارگاہ میں بوسہ دے. میرے عزیزوں یاد رکھنا، یہ واقعہ میں نے کئی جگہ پڑھا ہے اور آج یہاں بھی پڑھ رہا ہوں، یہ ذکر آل محمد نہ تمہارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑے. سب ہمارا ساتھ چھوڑ دیں گے مگر ذکر آل محمد ہمارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑے. مولانا شرافت حسین صاحب خدا بری رحمت فرمائے، جنت نصیب کرے، انہوں نے مجھے ایک واقعہ سنایا. وہ کہتے ہیں کہ یورپ میں ایک مینٹل ہاسپٹل، اس مینٹل ہاسپٹل میں انجمن کو شوق اور شعور پیدا ہوا کہ ہم سب جگہ حسین کا ماتم کرتے ہیں، چلو آج پاگل خانے میں بھی ماتم کر لیں. عاشور کا دن ہے، ان دیوانوں کا بھی تو حق ہے کہ ان کے درمیان ذکر آل محمد ہو، ان کی بھی تو شفاعت کا انتظام ہو، ان تک بھی تو حسین کا پیغام پہنچے. یہ سوچ کے یورپ کے سب سے بڑے مینٹل ہاسپٹل میں یہ انجمن گئی. جب انجمن نوحہ پڑھنے کے لیے گئی تو وہاں مینیجر سے بات کر کے انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک تو پرمیشن چاہیے نوحہ پڑھنے. کہا ٹھیک ہے، آپ کو پرمیشن ہے، آپ کر سکتے ہیں. کہا یہ بتا سکتے ہیں کہ ان میں کوئی شیعہ بھی ہے؟ انہوں نے کہا حضور مذہب کا تعلق عقل سے ہوتا ہے، جب ان کے پاس عقل ہی نہیں ہے تو ان کے مذہب کو پوچھ کے کیا کرنا. ہاں مانوتا، انسانیت، ہیومینٹی کے اعتبار سے جمعے جو کرنا ہے تم کو وہ کر لو، تمہیں یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹبلا انجمن نے نوحہ شروع کیا، ماتم شروع کیا. سارے پاگل دیوانے اپنے اپنے کاموں میں مست و مگن تھے، کسی سے کوئی مطلب نہیں تھا، مگر ایک دیوانہ تھا اس آواز کو سن کے ماتم کرتا ہوا، ہاتھ سینے پہ ہے، آنکھ سے آنسو جاری ہیں، لب پہ یا حسین کے کلمے جاری ہیں، ماتم کر رہا ہے، رو رہا ہے، انجمن نوحہ پڑھ رہی ہے، ساتھ ساتھ یا حسین کہہ رہا ہے، کون ہے یہ دیوانہ؟ انجمن نے نوحہ ختم کر دیا. جب انجمن جانے لگی مینیجر سے کہا کسی اور کی آئی ڈی تو نہیں چاہیے، مگر خدا کے واسطے اس کی آئی ڈی تو دکھا دے، یہ کون ہے؟ اب جب دیکھا گیا تو وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ ایک شیعہ انسان تھا، آل محمد کا چاہنے والا تھا. دماغ خراب ہو گیا، عقل نے ساتھ چھوڑ دیا، پاگل ہو گیا، مینٹل ہو گیا. نتیجہ یہ ہوا جب پاگل ہوا تو ماں نے چھوڑ دیا، پاگل خانے میں ڈال دیا، باپ نے چھوڑ دیا، پاگل خانے میں ڈال دیا، بھائی اور بہنوں نے چھوڑ دیا، پاگل خانے میں ڈال دیا، شریک حیات نے چھوڑ دیا، اولاد نے چھوڑ دیا، سب نے تو چھوڑ دیا ہے نا، عقل نے بھی ساتھ چھوڑ دیا ہے. جب سب نے ساتھ چھوڑ دیا ہے مگر پھر بھی دل کے کونے میں حسین ہے جو بسے، دل کے کونے میں حسین ہے جو بسے. میرے عزیزوں ایام یاترا کے آخری دن ہے، مولا ہم دل کھول کے رو نہیں سکے ہیں، مولا ہم دل کھول کے پرسا نہیں دے سکے ہیں، جیے تو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم دل ہے، مولا جو چل بسے تو یہ اپنا سلام ہے. مولا اگلے برس جیے تو پھر مجلسے کریں گے، پھر ماتم کریں گے، مگر یہ یقین ہے یہ جو دیوانہ ہے آل محمد پہ رو رہا ہے اس لیے کہ دل کے کونے میں حسین بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جو ماں اور باپ نے بچپن میں تازیے کے نیچے، علم کے نیچے تازیے کے نیچے، گہوارے کے نیچے لے جا کے ہمیں سلام کرا دیا ہے نا، جب انجمن ماتم کر رہی تھی تو ہمارے بچوں کے ہاتھ ہم سینے پہ رکھ دیتے ہیں نا، بیٹا ماتم کرو. میں نے کہا اتنا سا بچہ ماتم کیسے کرے گا؟ کہا ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ ماتم کرے، ہم اس کے چھوٹے سے دل میں حسین کی دھڑکن بٹھانا چاہتے ہیں، حسین کی آواز بٹھانا چاہتے ہیں، یا حسین کے کلمات بٹھانا چاہتے ہیں. کیوں بٹھا رہے ہیں یہ کلمات؟ کا اس لیے بٹھا رہے ہیں تاکہ جب یہ دنیا سب کچھ ساتھ چھوڑ دینا
تو حسین اس کا ساتھ نہ چھوڑے، یہ کریم آقا کی سرکار ہے، نہ تمہارے آنسو ضائع ہوں گے، نہ تمہاری مجلس ضائع ہوگی، نہ تمہارا بانٹا ہوا تبرک ضائع ہوگا، نہ تمہارے کی ہوئی محنتیں ضائع ہوں گی، نہ تمہاری دولتیں ضائع ہوں گی، بس شرط یہ ہے اخلاص مد نظر رکھنا، محبتیں مد نظر رکھنا، پیغام آل محمد مد نظر رکھنا۔ ارے تم خوش نصیب ہو، تمہیں بچے تو نہیں بیچنے پڑتے، تمہیں زیارت میں جانے کے لیے ہاتھ تو نہیں کٹانے پڑتے، تمہیں اپنی گودیوں کے پالے تو نہیں قربان کرنے پڑتے، مگر ہاں آ کے دیکھو لوگوں نے اپنی جانیں قربان کی ہیں، اپنے ہاتھ قربان کر دیے ہیں، اپنا وجود قربان کر دیا ہے۔ ایک روایت کی روشنی میں 4 تاریخ جناب سکینہ کی شہادت کی تاریخ ہے نا، ارے آپ کے بچوں کے رونے پہ کوئی پابندی تو نہیں ہے، مگر حسین کی 4 برس کی بچی جب روتی ہے نا تو شمر تماچے مارتا ہے، شمر گھڑکیاں دیتا ہے۔ روایت کہتی ہے 11 محرم کو جب یہ بچی کربلا سے روانہ ہوئی ہے نا تو شمر نے اونٹ کی ننگی پشت سے باندھ دیا، جیسے جیسے اونٹ چلتا تھا ویسے ویسے جناب سکینہ کا جسم چلتی ہوتا جاتا تھا۔ روایت کہتی ہے، سن لیں، روایت کہتی ہے جب شہزادی سکینہ کا اس دنیا سے گزر ہو گیا نا، صاحب مالی سبتین نے لکھا ہے ایک روایت کے بموجب غسالہ بلائی گئی، غسل دینے لگی، غسل دیتے دیتے ایک مرتبہ غسالہ چیخ مار کے باہر نکلی، ہاتھوں کو جوڑ کے کہنے لگی بی بی زینب کتنا بتا دے اس بچی کو کون سی مہلک بیماری تھی، اس لیے کہ اس کا کرتا اس کے جسم سے جدا نہیں ہوتا۔ جیسے ہی زینب نے فکرے سنے سروتینا پیٹ لیا، اے بی بی ایسا نہ کہو، ہم آل محمد ہیں، ہمیں کوئی بیماریاں نہیں ہوتی، ہمیں کوئی مہلک بیماریاں نہیں ہوتی، یہ بچی اونٹ کے ننگے پشت سے باندھی گئی تھی۔ رضاکاروں، سید سجاد نے غسل سید سجاد نے کفن پہنایا، اپنے شام غریبہ کی جلی ہوئی ابا کے دامن میں جناب سکینہ کو لپیٹا۔ روایت کی لفظ یہ ہے زندہ نے شام میں چھوٹی سی ایک قبر بنائی، 22 برس کا کڑیل جوان بھائی، 4 برس کی بہنا کے جناب کو زندہ نے شام میں لے کے بیٹھا رہا، کیسے قبر کے حوالے کرے، یا قبر سے دو ہاتھ برآمد ہوئے، سید سجاد لاؤ میرے سینے میں سونے والی سکینہ میرے حوالے کر دو۔ سجاد نے، سید سجاد نے سکینہ کو قبر میں اتارا، ہاتھوں کو جوڑ کے کہا بابا معاف کیجیے، جب آپ نے امانت دی تھی رخسار میں تماچوں کے نشانہ تھے، کان زخمی نہیں تھے، پشت پہ تازیانوں کے نشانہ تھے، مگر اے بابا آپ کا بیٹا اتنا مجبور تھا اپنی بہن کو تماچوں سے نہ